मॉर्निंग। खुदावंद के जलाली और बाबरकत नाम में एक बार फिर सलाम। और इससे पहले हम तीसरे लेक्चर की तरफ आगे बढ़ें। दूसरे लेक्चर का खलासा या जो कि हमने जो सीधा बातें सीखी थी वो आपके सामने उसको रिव्यू कर लेते हैं। इल्मुल किताब, दूसरे लेक्चर में हम इल्मुल किताब और मकाशफा के ताल्लुक़ के बारे में सीखा था। और उसके बाद हमने मकाशफा की इक़साम यानी मकाशफा आम और मकाशफा ख़ास जो सीखी थी कि दो इक़साम हैं बुनियादी तौर पर। और पिछला लेक्चर जो है वो सारा जो है मकाशफा आम पर मबनी था। इसलिए पिछले लेक्चर के अंदर हमने मकाशफा आम ये सीखा था कि हम मकाशफा आम को आम क्यों कहते हैं। उसकी कई एक सूरतें ख़ास तौर पर दो वजूहात बयान की थी, जो कि उसकी आलमगीर दस्तयाबी और उसका जो कंटेंट है वो था। और उसके बाद इसके बाद फिर हमने सीखा था मकाशफा आम की माहियत और मकाशफा आम की सूरतें या मोड्स या उसके असलूब जो हैं वो कहाँ कैसे किन किन हालतों में पाया जाता है। तो ये तो था पिछले गुज़श्ता लेक्चर का ख़ुलासा। तो अभी हम तीसरे लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन ये लेक्चर भी गुज़श्ता से पेवस्ता है, उसी का तसलसल है। इसलिए इस लेक्चर के अंदर हम सबसे पहले मकाशफा आम के मकासद के बारे में सीखेंगे और उसके बाद इंसान के लिए मकाशफा आम का जो आम मकाशफा है या फितरी मकाशफा है उसका क्या इस्तेमाल हो सकता है। तीसरी बात जो हम इस लेक्चर में सीखेंगे वो है मकाशफा आम इंसान पर क्या ज़ाहिर करता है। और चौथी बात हम सीखेंगे कि मकाशफा आम के रद्द अमल में इंसान की क्या ज़िम्मेदारी है, क्या कोई इंसान की ज़िम्मेदारी है भी है कि नहीं है। और पांचवी बात हम सीखेंगे मकाशफा आम का या जनरली मकाशफा का इनकार, जो पूरे आम और ख़ास मकाशफा का इनकार बिलखसूस आम पे हमारा सीखेंगे आज। और आखिरी बात जो है छठी बात हम आज के लेक्चर में सीखेंगे मकाशफा आम का ज़माना हाल में नाकाफ़ी होना, यानी क्या ये हमारे लिए काफ़ी है, क्या अगर मकाशफा ख़ास ना भी हो तो फिर भी हम जो है वो ईमान की बुनियादें सीख सकते हैं। सो ये चंद एक बातें थी जो कि मज़मून थे, सब ज़ैली मज़मून थे जिनको हम सीखेंगे। और इस लेक्चर के आखिर पर हम फिर मकाशफा ख़ास का तारुफ़ और ज़रूरत जो है उसको पेश कर देंगे ताकि हम अगले सेशन के अंदर अगले लेक्चर के अंदर मकाशफा ख़ास की तरफ बढ़ सकें। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले मकाशफा आम के जो मकासद हैं वो क्या हैं। इससे पहले हम आगे बढ़ें, मैं फिर वो आयात जो कि हमने कल पढ़ी थी रोमियो पहला बाब उसकी जो है 20 से 21 आयात जो हैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। रोमियो का ख़त उसका एक बाब उसकी 20 और 21 आयात। क्योंकि उसकी अनदेखी सिफ़तें यानी उसकी अज़ली कुदरत और अलूहियत दुनिया की पैदाइश के वक्त से बनाई हुई चीज़ों के ज़रिया से मालूम होकर साफ नज़र आती हैं, यहाँ तक कि उनको कुछ उज़र बाकी नहीं। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत। मकाशफा आम के मकासद क्या है। मकाशफा आम बुनियादी तौर पर ईमानदारों और गैर ईमानदारों के दरमियान खुदा के बारे जानने के लिए एक मुश्तरक फ़हम या बातें मुहैया करता है। इसी तरह मकाशफा आम जो है अंजील की मनादी या पैगाम के लिए ईमानदारों और गैर ईमानदारों के दरमियान एक पुल का काम करता है। चूँकि ये मकाशफा जो है ये सिर्फ़ मखसूस लोगों का नहीं दिया गया, बल्कि ये हर बशर, हर एक फ़र्द, कायनात के हर एक फ़र्द के लिए ये मकाशफा है। तमाम लोग खुदा के बारे कुछ ना कुछ जानते हैं। अक्सर बेशक जो है अक्सर गैर ईमानदारों का जो
عرفان ہے خدا کے بارے میں وہ مسخ شدہ ہوتا ہے، وہ درست طور پر خدا کو نہیں جانتے، لیکن ان کے اندر انیٹ نالج جو ہے، ان کے اندر خلقی نالج جو ہے وہ موجود ہے خدا کے بارے میں۔ اس کو اگر دیکھنا ہو تو رومیو کا خط اس کا دوسرا باب اس کی 14 آیت میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے مکاشفہ عام کا مقصد ایماندار اور غیر ایمانداروں کے درمیان خدا کا بنیادی مشترک جو ہے فہم فراہم کرنا۔ دوسری بات، خدا غیر ایمانداروں کو اس مکاشفہ عام کی بنیاد پر سزا دینے میں منصف ہے۔ یعنی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، کوئی کہے کہ مجھے تو انجیل کا پیغام پہنچا ہی نہیں، اس لیے میری سزا کیسے ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہم نے رومیو 1 باب اس کی 21 آیت پڑھی تھی، لکھا ہے کہ اس لیے کہ اس کی 20 آیت وہاں پہ لکھا ہے کیونکہ اس کی اندیکھی صفتیں یعنی اس کی ازلی قدرت اور الوہیت دنیا کی پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعے سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہے، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں۔ تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ کل کو مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا خدا کے بارے میں۔ بے شک ان کی عدالت جو فہم خدا نے ان کو فراہم کیا ہے اس کے مطابق ہوگی، اس لیے کسی کو کوئی عذر باقی نہیں۔ تیسری بات، انسان کی مذہب کی عالمگیریت کو انسانی مذہب کی عالمگیریت کو ظاہر کرتا ہے۔ اور چوتھا مقصد، خدا نے اپنے بارے علم انسان کے باطن میں رکھا ہے جو کہ اس کو اچھائی یا برائی کے بارے میں بتاتا ہے۔ 14 آیت میں ہم پڑھتے ہیں دوسرے باب کی رومیو 14 آیت میں لکھا ہوا ہے، اس لیے کہ جب وہ قومیں جو شریعت نہیں رکھتی، جن کے پاس مکاشفہ خاص نہیں ہے، جن کے پاس پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ نہیں ہے، آگے لکھا ہے وہ اپنی طبیعت سے اپنے باطن سے شریعت کے کام کرتی ہیں، تو باوجود شریعت نہ رکھنے کے وہ اپنے لیے خود ایک شریعت ہیں۔ ان کو بے شک ان کے پاس یہ بائبل مقدس یہ حروف میں شریعت موجود نہیں ہے، لیکن ان کے باطن کے اندر شریعت موجود ہے۔ اس لیے مکاشفہ عام جو ہے انسان کے اندر شریعت جو ہے اس کی طرف اشارہ کرتا ہے، وہ فراہم کرتا ہے، اور اس کا یہ ایک مقصد ہے۔ چلے اگلی طرف مزید ہم دیکھتے ہیں، مکاشفہ عام کے مقاصد کو مزید دیکھیں تو اس کے اندر ہم ایک سوال کی صورت میں ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم تخلیق سے کیا سیکھ سکتے ہیں، یا کوئی بھی فرد جو ہے، کوئی بھی شخص جو ہے وہ تخلیق سے کیا سیکھ سکتا ہے۔ تخلیق سے ایماندار اور غیر ایماندار خدا کے وجود، بے شک دہریے خدا کے وجود کا انکار کرتے ہیں، مکاشفہ خاص کے ہونے کے باوجود بھی مکاشفہ عام کو تو وہ بالکل نہیں مانتے، ایون مکاشفہ خاص کو بھی۔ لیکن بائبل مقدس کے مکاشفہ خاص کے مطابق، بائبل مقدس کے مطابق تخلیق سے ہم خدا کے وجود، اس کی ابدی قدرت اور الہی ذات کے بارے میں سیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے تخلیق ہمیں خدا کی اس ابدی قدرت، ازلی قدرت اور الوہیت کے بارے میں اور اس کی الہی ذات کے بارے میں سکھاتی ہے۔ رومیو 2 باب 14 کے مطابق ہم خلقی طور پر، جس طرح ہم نے پہلے بھی پڑھا، ہم خلقی طور پر ہمارے اندر خدا نے مکاشفہ عام رکھ دیا ہے۔ تمام لوگوں کے دلوں پر، یعنی تمام لوگوں کے دلوں پر خدا کی شریعت نقش ہے، اور خلقی طور پر وہ اچھائی اور برائی کو جانتے ہیں۔ اس لیے مکاشفہ عام یا فطری مکاشفہ یا مافوق الفطرت مکاشفہ جو ہے وہ تمام مخلوقات اور خدا کی پروردگاری پر محیط ہے۔ تمام مخلوقات جو ہے اس کو جانتی ہے، اور خدا اس تخلیق کے اندر اپنی پروردگاری ظاہر کرتا ہے۔
इंसान के लिए आम मकाशफ़े का क्या इस्तेमाल हो सकता है? इंसान के लिए जब खुदा ने ये मकाशफ़ा रख दिया है तो बेशक किसी मकसद के लिए रखा होगा, और हमारे लिए, हर एक शख्स के लिए, ईमानदारों और गैर ईमानदारों के लिए इसका क्या इस्तेमाल हो सकता है। रोमियो 1 बाब उसकी 32 आयत हम पढ़ते हैं। रोमियो 1 बाब की 32 आयत में लिखा है कि पस ए इल्ज़ाम लगाने वाले, तू कोई तू कोई क्यों ना हो, तेरे पास कोई उज़्र नहीं, क्योंकि जिस बात का तू दूसरे पर इल्ज़ाम लगाता है उसी का तू अपने आप को मुजरम ठहराता है, इसलिए कि तू जो इल्ज़ाम लगाता है खुद वही काम करता है। आम मकाशफ़ा इंसान को ये बताता है कि खुदा उसके गुनाहों की अदालत करेगा और किसी शख्स को कोई उज़्र बाकी नहीं, हत्ता कि किसी ने अंजील का पैगाम सुना है कि नहीं। और ये बात वाज़े कर देता है मकाशफ़ा ख़ास कि हमें कोई उज़्र बाकी नहीं है। इसलिए हमें मालूम होना चाहिए मकाशफ़ा आम बेशक खुदा की कुदरत और अलूहियत और खुदा की ज़ात के बारे में तो बताता है, लेकिन मकाशफ़ा आम इंसान पर खुदा की नजात के मंसूबे को मुनकशिफ नहीं करता। आप पहाड़ों को, दरख्तों को, अजाइब को देखकर मसीह यस्सु की कुर्बानी या मसीह यस्सु के ज़रिए खुदा के नजात के मंसूबे को नहीं जान सकते। इसलिए मकाशफ़ा आम आखिर में हम सीखेंगे ये क्यों नाकाफ़ी है। इसलिए क्योंकि ये हमारे ऊपर, इंसान पर जो है नजात का, खुदा का नजात का जो मंसूबा है उसको मुनकशिफ नहीं करता। ये बुनियादी फ़हम खुदा के बारे में फ़राहम करता है। इसलिए मकाशफ़ा आम के रद्द अमल में अगरचे निजात के बारे में सो है वो नहीं फ़राहम करता, निजात के जो है मंसूबे को नहीं बताता, तो भी इसके रद्द अमल में इंसान की क्या ज़िम्मेदारी है। अक्सर लोग कहते हैं कि जिन लोगों तक शरीयत या अंजील नहीं पहुंची तो उन पर सज़ा का हुक्म तो नहीं होता। ये कल ही किसी ने मुझसे सवाल किया था। पलूस मकाशफ़ा आम की अहमियत बयान करते हुए कहता है कि बग़ैर शरीयत के वो अपने लिए खुद शरीयत हैं, जो कि अभी हमने हवाला पढ़ा था। यानी अगर उन तक अंजील नहीं पहुंची तो भी खुदा ने उनके अंदर अपने आप को जानने के लिए और उसकी परस्तिश करने के लिए ये मकाशफ़ा आम रख दिया है कि एक खुदा है जो कि वाहिद खुदा है। लेकिन लोग जो हैं वो मकाशफ़ा आम को रद्द करते हुए और खुदा को रद्द करते हुए गैर मबूदों के तरफ चले जाते हैं। इसलिए के साथ में लिखा है, इसलिए कि अगरचे उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया। मकाशफ़ा आम से उनको खुदा के बारे में तो पता चल गया, लेकिन उन्होंने उस खुदा को उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी नहीं की, बल्कि लिखा है कि बातिल ख्यालात में पड़ गए और उनके दिलों पर अंधेरा छा गया। रोमियो 2 बाब की 15 आयत में लिखा है, शरीयत की बातें उनके दिलों पर लिखी हुई हैं, इसलिए उनकी जिम्मेदारी है कि वो उस हकीकी खुदा की इबादत, हम्द और शुक्रगुजारी करें। लेकिन चूंकि वो तब्दील शुदा नहीं है, चूंकि लिखा है कि आगे उनके दिलों पर पर्दा जो है अंधेरा छाया हुआ है, इसलिए जिम्मेदारी ये भी है। आगे रोमियो 2 बाब की 15 आयत में जो जैसा कि हमने लिखा पढ़ा कि शरीयत की बातें उनके दिलों पर लिखी हुई हैं और उनका दिल भी उन बातों की गवाही देता है। उनका दिल उन बातों की गवाही देता है। चुनाचे वो शरीयत की बातें अपने दिलों पर लिखी हुई दिखाती हैं और उनका दिल भी उन बातों की गवाही देता है और उनके बहम ख्यालात या तो उन पर इल्ज़ाम लगाते हैं या उनको माजूर रखते हैं। इसलिए बेशक किसी के पास मकाशफ़ा ख़ास नहीं है तो भी उसकी ज़िम्मेदारी है। उनके दिलों पर लिखी हुई शरीयत उनको मुजरम ठहराती है और उनको कहती है कि खुदा मौजूद है। इसलिए पलूस ने रोमियो 1 बाब उसकी भी साथ में के आखिर में लिखा था कि यहाँ तक कि उनको कुछ उज़्र बाकी नहीं है, कोई बंदा उज़्र नहीं कर सकेगा। लेकिन
دیکھا جائے تو بعض لوگ مکاشفہ عام کا یا مکاشفہ کا سرے سے انکار کرتے ہیں۔ اکثر لوگ الہی مکاشفہ کا انکار شروع زمانہ سے کرتے آئے ہیں اور مختلف صورتوں میں کرتے آئے ہیں۔ اگر بائبل کی ابتدائی تاریخ کو دیکھا جائے تو فرعون نے جب موسیٰ اس کے پاس گیا، خدا کی بات، وہ مکاشفہ خدا کی بات اس کو بتائی، تو فرعون نے مکاشفہ کو، جو موسیٰ کے ذریعہ جو بات خدا بتا رہا تھا، کلام مقدس میں لکھی ہوئی ہے، وہ مکاشفہ خاص کا حصہ ہے، لکھا ہے کہ اس کا انکار کیا۔ اس کے بعد نبیوں کے پیغام پہ آ جائیں۔ نبیوں نے، بہت سارے نبیوں نے، انبیاء اکبر اور انبیاء اصغر نے کلام کیا، لیکن کلام مقدس میں بارہا لکھا ہے کہ حتیٰ کہ اس کے لوگوں نے اس کو رد کیا، اس کا انکار کیا۔ اور آج بھی ہم کلام مقدس جو ہے کلیسیا میں سیکھتے ہیں، سنتے ہیں، لیکن ہم اس کو اپنے کاموں سے اس کی تردید کرتے ہیں۔ اور آخر میں کلیسیا کی تاریخ میں، کلام مقدس کی تاریخ میں، مسیح جو منتہائی مکاشفہ تھا، مسیح جو مکاشفہ کا انتہا تھی، جب وہ اس دنیا میں آیا، جب اس نے پیغام سنایا، وہاں پہ لکھا ہے کہ وہ اپنوں میں آیا اور اس کے اپنوں نے اسے رد کیا اور اس کے پیغام کو بھی رد کیا۔ مکاشفہ عام اور مکاشفہ خاص دونوں کا انکار کیا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر مکاشفہ خاص کا انکار کیا جاتا ہے۔ اگرچہ مکاشفہ عام کا انکار کرنے والے بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے بارے میں ہم سیکھتے ہیں۔ مکاشفہ عام کو کون رد کرتا ہے؟ مکاشفہ عام کو دہریت رد کرتی ہے، ایتھیزم، جو خدا کے وجود کا انکار کرتی ہے اور اس کے مکاشفہ عام کا بھی انکار کرتی ہے۔ اور دوسرے مکاشفہ عام کو رد کرنے والے مادہ پرستی ہے۔ اس فلسفے کے قائل لوگ، اس عقیدہ کے قائل لوگ کہتے ہیں انسان جو ہے، کہتے ہیں کہ انسان خدا کو نہیں جان سکتا کسی صورت میں، مکاشفہ عام یا مکاشفہ خاص کی صورت میں۔ خدا خاکی انسان کے ادراک سے باہر ہے کہ خدا ہے اور انسان ہے، اس لیے انسان کسی صورت میں بھی مکاشفہ عام، مکاشفہ خاص یا کسی اور صورت میں اس کو جان ہی نہیں سکتا۔ اس صورت میں وہ مکاشفہ عام کا انکار کرتے ہیں، مادہ پرست۔ تیسرے لوگ جو ہیں وہ ہمہ اوست یا عقیدہ وحدت الوجود کے ماننے والے، پینتھیزم کے ماننے والے، ان کے مطابق خدا سب کچھ ہے اور سب کچھ خدا ہے، یعنی ہر چیز خدا ہے اور خدا ہر چیز ہے۔ اس لیے ہندوازم میں خاص طور پہ وہ مختلف ہر چیز کو خدا ہے، بڑا کوئی درخت ہے تو وہ اس کی پوجا شروع کر دیتے ہیں، ہر چیز میں خدا ہے۔ اس لیے خدا کی ہستی کے ظہور کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور ایک طرح سے وہ بھی مکاشفہ عام کا انکار کرتے ہیں۔ اور مکاشفہ خاص کا انکار جو ہے ڈیئزم اور الہاد پرستی جو ہے اس کے ماننے والے کرتے ہیں۔ آخر میں ہم دیکھتے ہیں کہ مکاشفہ عام زمانہ حال کے لیے کیا یہ کافی ہے؟ کیا مکاشفہ عام محض ہمارے پاس ہو تو اس پر ہم اپنا جو ہے اکتفا کر سکتے ہیں؟ نیچرل تھیالوجی کے قائل، فطری علم الہیات کے قائل لوگ اور عقلیت پسند ریشنلسٹ کہتے ہیں کہ عام مکاشفہ انسان کی روحانی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے۔ انسان کے لیے مکاشفہ عام کافی ہے، مکاشفہ خاص، کلام مقدس کی، بائبل کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے کسی دوسرے مکاشفہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تاہم راسخ العقیدہ مسیحی مانتے ہیں کہ مکاشفہ عام ہمارے لیے ناکافی ہے۔ کیوں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ گناہ نے مکاشفہ عام اور انسان دونوں کو بگاڑ دیا۔ خدا نے کہا تھا کہ تیرے سبب سے زمین لانتی ہوئی، اور جو بھی اس فطرت کے اندر خدا نے مکاشفہ رکھا ہوا ہے، نہ صرف اس کی سرشت جو بگڑی انسان کی، بلکہ یہ مکاشفہ عام جو ہے وہ بھی بگڑ گیا۔
اس کو ٹوٹل ڈپریوٹی کہتے ہیں۔ عام مکاشفہ خدا کے بارے میں تو بتاتا ہے، لیکن یہ بات ہم پہلے کر چکے ہیں کہ مکاشفہ عام کیوں ناکافی ہے۔ یہ خدا کے بارے میں تو بتاتا ہے، لیکن مسیح یسوع کے ذریعے خدا کے نجات کے منصوبے کے بارے میں مکاشفہ عام ہمیں کچھ نہیں بتاتا۔ اس لیے عام مکاشفہ مسیح کے فضل اور نجات کے بارے میں خاموش ہے، اس لیے ہم اس پر اکتفا نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہمیں کسی خاص مکاشفے کی ضرورت ہے۔ اور مکاشفہ خاص کی کیا ضرورت ہے؟ دنیا میں گناہ کے داخل ہونے سے خدا کا عام مکاشفہ جو ہے وہ دھندلا اور بگڑ گیا۔ اس لیے اب فطرت اور انسان کی سرشت میں خدا کی تحریر ہمیں اتنی صاف معلوم نہیں ہوتی جتنی کہ یہ پہلے جو فال سے پہلے آدم کے جو گرنے سے پہلے تھی۔ اس کے علاوہ انسان میں تاریکی، جہالت، غلطی اور بے ایمانی کی طاقت سے مغلوب ہو گیا یہ مکاشفہ، اور بے سمجھی کے سبب سے وہ اس ابتدائی یعنی فطری یا قدرتی یا عام مکاشفہ کو اچھی طرح سمجھ نہیں سکتا، بلکہ انسان نے خدا کی سچائی کو جھوٹ میں بدل دیا۔ اب انسان خدا اور روحانی حقیقتوں کے بارے میں صحیح علم کو سمجھنے سے، درست علم کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ اس لیے عام مکاشفہ جو ہے انسان اور خدا کے درمیان میل ملاپ کرانے کے لیے بھی ناکافی ہے اور قاصر ہے۔ اس لیے ہمیں الہی اور مکاشفہ خاص کی ضرورت ہے۔ اس کو ہم اگلے لیکچر میں سیکھیں گے۔ شکریہ۔